بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم یہ ٹویٹ آپ اپنے موبائل سکرین پر دیکھ سکتے ہیں آج یو اے ای نے بڑا اعلان کیا ہے کہ جو لوگ پولی ویکسینیٹڈ ہے وہ 5 اگست سے دبئی میں انٹری کر سکتے ہیں تو اس میں انہوں نے 2 کیٹیگری کے لوگوں کو شامل کیا ہے ان میں سے 1 کیٹیگری کے لوگوں کے لیے ویکسین کے شرط کو لازمی قرار دیا گیا ہے جبکہ دوسرے کیٹیگری کے لوگوں کے لیے ویکسین کی شرط نہیں ہے تو جن کے لیے ویکسین کی شرط نہیں ہے یہ وہ لوگ ہیں جو کہ ہیلتھ سیکٹر سے ریلیٹڈ ہے یا ایجوکیشن سے ہے یا اسٹوڈنٹ ویزے پہ ہے تو ان کے لیے ویکسین کی شرط نہیں ہے وہ بنا ویکسین کے بھی یو اے ای میں انٹری کر سکیں گے 5 اگست سے تو یہ جو یو اے ای میں پاکستانی ہے ان کے لیے بہت بڑی خوشخبری ہے کہ ان کے لیے فلائٹ بحال ہونے جا رہے ہیں 5 اگست سے تو جن لوگوں نے ابھی ویکسین نہیں بھی لگائی ان کو چاہیے کہ جلد ویکسین لگوا لے اور ویکسین سرٹیفکیٹ حاصل کریں تو یہ تھی اب تک کی خاص انفارمیشن اور گڈ نیوز جو آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی امید کرتا ہوں آپ کو یہ انفارمیشن اچھی لگی ہو تو اس کو لائک شیئر اور چینل کو ضرور سبسکرائب کریں تھینک یو